इमरान खान ने जेल से किस तरह की पेशेनगोई करते हुए एक बड़ा पैगाम अपनी आवाम और अपने चाहने वालों के नाम भेजा है। जेल में समाअत करने का एक बहुत बड़ा नुकसान कैसा सामने आ गया। शहंशाह आज़म को क्यों रोकने के ऊपर 94 अफराद पर FIR दर्ज कर ली गई। एक और इनकलाबी मैदान में आ गया। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे महातुबु पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने अडयाला जेल से अपने ख़ानदानी ज़राए जो हैं, ख़ानदानी लोगों के ज़रिए एक पैगाम भेजा है और बड़ा अहम पैगाम है। और उन्होंने अपनी वो सारी चीज़ें बयान की हैं जो वो चाहते हैं, जो वो सोचते हैं। ये बयान जो है उनका सोशल मीडिया की ज़ीनत भी बना, उनके अपने जो सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म है उसके ऊपर भी लगाया गया। आखिर इसके अंदर क्या है, हर्फ ब हर्फ जो उन्होंने ये पैगाम भेजा है मैं इसको आपके सामने पढ़ देता हूँ। जेल से इमरान खान का अपने ख़ानदानी ज़राए से अवाम के लिए एक पैगाम। जब 5 अगस्त को मुझे अटक जेल में कैद किया गया था तो पहले चंद रोज़ मेरे लिए ख़ासे मुश्किल थे। सोने के लिए मेरे पास बिस्तर नहीं था और मुझे फ़र्श पे लेटना पड़ता था, जहाँ दिन के वक्त कीड़े मकोड़े और रात को मच्छर होते थे। लेकिन अब मैं इस माहौल में एडजस्ट हो गया हूँ। आज के इमरान खान में और उस इमरान खान में जिसे 5 अगस्त के रोज़ कैद किया गया था, ज़मीन आसमान का फ़र्क है। मैं आज रूहानी, ज़हनी और जिस्मानी तौर पर पहले से कहीं ज़्यादा मजबूत और ताकतवर हूँ, क्योंकि जेल की तन्हाई में मुझे कुरान पाक का बागौर मुताला करने का मौका मिला, जिसने मेरे ईमान को मज़ीद मुस्तहकम किया। और कुरान पाक के साथ साथ मैं दीगर कुतुब का मुताला भी कर रहा हूँ और अपनी सियासी ज़िंदगी के गुज़श्ता चंद सालों के वाक़यात पर गौर भी कर रहा हूँ। ये लोग मुझे जिस जेल में भी रखें, जैसे हालात में भी रखें, आपने घबराना नहीं है और ना ही मेरे मुतल्लिक़ फैलाई जाने वाली अफवाहों से ज़रा भी परेशान होना है। आपका कप्तान अवाम के हक़ और आईन पाकिस्तान की बुनियादी तरीन शर्त साफ शफाफ इलेक्शन के मुतालबे से 1 इंच भी पीछे नहीं हटेगा। जो लोग मुझे कह रहे हैं कि आप मुल्क छोड़कर चले जाएं, इनको मेरा एक ही जवाब है कि मेरा जीना मरना पाकिस्तान में है और पाकिस्तान के अवाम के साथ है, और मैं अपनी धरती को छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगा। जहां तक साइफर मुकदमे का तल्लक है, मेरे पाकिस्तानियों, ये मुकदमा साबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा डोनाल्ड लू को बचाने के लिए गढ़ा गया है। मुल्क का मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म तो मैं था, जनरल बाजवा के साथ मिलकर गद्दारी तो मेरे साथ की गई, और आज मुझ पे मुकदमा इसलिए कायम किया गया कि मैंने पाकिस्तानी अवाम को, जो कि इस मुल्क के असल हाकिम है, इस गद्दारी की उनको खबर दी और उन्हें शऊर दिया। मुझे अगर किसी चीज़ की तकलीफ़ है तो उन कारकुनान, खुसूसन ख़वातीन कारकुनान की असीरी की तकलीफ़ है जो कैद में हैं, जिन्हें ताकत के घुमंड में मुब्तला चंद अफराद ने अपनी अना की तस्कीन के लिए कई माह से कैद किया हुआ है। मेरी अदलिया से अपील है कि हमारे कारकुनान को रिहाई दिलाई जाए, चूँकि जेल में मुझे इन कारकुनों का बेहद सदमा दुख है। आखिर में मेरे पाकिस्तानियों, आपने हिम्मत नहीं हारनी, आप साबित कदमी से डटे रहें। ये आजमाइश का वक्त ख़त्म होकर रहेगा, क्योंकि अल्लाह ताला का फरमान है कि हर मुश्किल के साथ आसानी है। आप हर फोरम पर इस गैर मुंतखब हुक्मरान टोले और उनके सहूलतकारों के खिलाफ आवाज़ उठाते रहें और मुल्क में साफ शफाफ इलेक्शन का मुतालबा करते रहें। मैं पेशनगोई कर रहा हूँ कि जिस दिन भी इलेक्शन हुआ, इंशाल्लाह पाकिस्तानी अवाम करोड़ों की तादाद में निकलेंगे और तहरीक इंसाफ को वोट डालकर लंदन प्लान वालों को शिकस्त देंगे। ये लोग जितनी मर्जी धांधली कर लें, उनके मुकद्दर में सिर्फ और सिर्फ शिकस्त है। पाकिस्तान जिंदाबाद। ये इमरान खान ने जेल से पैगाम भेजा है, इसके ऊपर कितने लोग अमल करेंगे, कितने लोग गौर करेंगे। उन्होंने अपनी दिल की बातें बयान की हैं और आज भी इमरान खान को उम्मीद जो है वो पाकिस्तान से है, और उम्मीद पाकिस्तान के नाम से एक खुसूसी फ़्लाइट में नवाज शरीफ साहब भी वापस आ रहे हैं। अब देखना है कि अवाम पाकिस्तान जो हैं उनकी उम्मीद इमरान खान से है या नवाज शरीफ साहब उम्मीद पाकिस्तान है। लेकिन जेल के अंदर किस तरह के हालात थे, कैसे खान साहब मजबूत हुए, क्या हुआ, उन्होंने अपने हिस्से की चीज़ें बयान कर दी हैं। ये सफ़र इमरान खान का जारी है। कब तक जारी रहेगा, कब तक ये सोबतें बर्दाश्त करनी पड़ेंगी। ये सफ़र छोटा नहीं है, ये तवील सफ़र लगता है। तो जब तक पाकिस्तान के अवाम खड़े होंगे उस शख्स को हौसला रहेगा, वरना बड़े बड़े ताकतवर भी जो हैं वो लड़खड़ा जाते हैं अगर उनके साथ पाकिस्तान के अवाम की या किसी भी मुल्क के अवाम की जो है वो मर्ज़ी, मोहब्बत, लगाव, तावन शामिल ना हो। जेल में समाअत करने का एक बड़ा नुकसान सामने आ गया और आप देखिए कि किस नौयत की जो हमाकत है वो की गई। जेल के अंदर जितनी बार समाअत करते रहे और बिलखुसूस जो आखिरी समाअत हुई थी उसमें जो भी पूछा गया, आगे से कहा गया,
اس کو لکھنا ہوتا ہے. لکھنے کے بعد جو وکلا ہوتے ہیں عمران خان کے یا کسی بھی موکل کے، ان کو وہ چیزیں دی جاتی ہیں. یہاں پہ حالات کچھ خراب اس طرح سے ہوئے کہ نقصان یہ ہوا کہ عمران خان کی وکلا کو جو کچھ سوال جواب ہوئے، جو بحث ہوئی، اس کی کوئی کاپی نہیں دی گئی. پھر کہا گیا تھا کہ آج 12 اکتوبر اور پھر 17 اکتوبر جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف اور بالخصوص عمران خان کے لیے بڑے برے دن ہیں. 12 تو گزر رہی ہے، لیکن جو 17 تاریخ ہے اس دن لگتا یہ ہے کہ سائفر کا جو کیس ہے اس میں کوئی سزا جزا جو ہے وہ عمران خان کے حوالے سے سنا دی جائے گی. اب نقصان یہ ہے کہ جیل میں سماعت کرتے رہے، ڈاکومنٹیشن آپ نے دی نہیں، اور 17 کو جب یہ فیصلہ سنایا جائے گا جو محفوظ ہے یا کوئی سماعت ہوگی، تو عمران خان کی وکلا کس چیز کو بنیاد بنا کے کیا پڑھ کے، جب ان کو علم ہی نہیں، ان کے پاس ڈاکومنٹس ہی نہیں کہ بحث کیا کرنی ہے، تو وہ کیسے بات چیت کر پائیں گے. تو جیلوں کے اندر ہونے والا جو نقصان ہے وہ یہ ہے کہ کچھ پتہ نہیں ہے کس نے کس کو کیا کہا، اس نے آگے سے کیا جواب دیا، آگے سماعت میں کیا چیزیں ہوں گی. بس یہ ضرور ہے کہ ہائی کورٹ کے اندر جو جج ابو الاسناد کی عدالت جو کچھ کر رہی ہے، عمران خان کی وکلا جو ہیں وہ اس کو چیلنج کر دیتے ہیں ہائی کورٹ میں، اور ہائی کورٹ بھی ظاہر آزاد نہیں ہے، وہ بھی دیکھے گی کہ مجھے کس کے حکم کے اوپر کیا کہا جائے گا، اور پھر ہم اسی طرح سے فیصلہ دیں گے. تو جسٹس عامر فاروق ہوں، جج ابو الاسناد ہوں، یہ اپنی مرضی سے کوئی فیصلہ نہیں کر پائیں گے. تو وکلا کو جب علم نہیں ہوگا کہ انہوں نے سماعت میں کیا کہنا ہے، ان کے پاس تیاری نہیں ہوگی، تو پھر وہاں پہ ان کیمرہ چیزوں کو کیا جائے گا تو فیصلہ آ جائے گا. اس سے پہلے بھی فیصلے سنائے گئے، ساری چیزیں آئیں، کسی کے سر کے اوپر جو نہیں رہیں. جس ملک کے اندر صدر کے دستخطوں کے بغیر جعلی قانون بن جائے اور اس قانون کی روشنی میں سائفر کیس کی سماعت ہو جائے، جج بنا دیا جائے، عدالت بنا دی جائے، تو وہاں پہ عمران خان کے خلاف جو فیصلہ سائفر کے حوالے سے آئے گا اس کے اوپر کیا کر لیں گے عوام، کیا ہوگا. یہاں پہ تو آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے، یہاں کوئی امید نہیں ہے، جو وہ چاہتے ہیں ویسا وہ کر لیتے ہیں. پھر دیکھیے کہ شہنشاہ اعظم کو کیوں روکا، اور اس کے اوپر درجنوں افراد یعنی کہ 100 کے قریب 94 افراد کے اوپر مقدمہ درج ہو گیا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ لاہور میں جب ایک جلسہ کر کے شہباز شریف صاحب واپس جا رہے تھے تو بڑی تعداد میں عوام نے روکا تھا، کچھ نے تو گالم گلوچ بھی کیا تھا، لیکن شہنشاہ اعظم کو کیوں روکا، اس بات کے اوپر جو ہے وہ مقدمہ درج کر لیا گیا ہے، اور 94 افراد کے اوپر مقدمہ درج ہوا ہے. اب پاکستان کے عوام کی حالت دیکھیے جو مفلسی کا شکار ہیں، معاشی بدحالی ہے ملک کے اندر، لوگوں کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے، وہ اپنی بڑاس اور کہاں نکالیں، یا تو سوشل میڈیا پہ نکالتے ہیں، یا یہ جو جب سیاستدان ملتے ہیں تو ان کے سامنے اپنے جذبات اور تاثرات بیان کرتے ہیں. چونکہ شہباز شریف صاحب وزیر اعظم رہے تو وہ ان سے نہیں سوال کریں گے تو کس سے کریں گے. تو ملک کے حالات ایسے ہیں کہ ان لوگوں کے عوام میں کے بس میں ہو تو ان کی جان لے لیں گے، لیکن کم از کم اگر انہوں نے گاڑی کو روک کے احتجاج کیا ہے، کچھ کہا ہے، ان کا تعلق جس سے بھی ہو، لیکن اینڈ آف دی ڈے تو وہ انسان ہیں، وہ پاکستان کے عوام ہیں، وہ تو یہ چیز کر سکتے ہیں. مگر آپ دیکھیے کہ کتنی بے حسی اور بے رحمی ہے کہ جو لوگ پہلے سے غربت کا شکار ہیں، انہوں نے احتجاج کیا، انہوں نے آواز بلند کی، اور آپ نے ان کے اوپر بھی مقدمہ درج کر دیا. اب جب اسلامی جمہوریہ پاکستان جیسی، جس کو ریاست کہتے ہیں جبکہ یہ دوسرے لفظوں میں کھلواڑ ہے، یہ ریاست کی ڈیفینیشن میں ملک آتا ہی نہیں ہے، اس کو کسی صورت نہیں ریاست مان سکتے جہاں آئین نہیں ہے، قانون نہیں ہے، انصاف نہیں ہے، عوام کے بنیادی حقوق جو ہیں وہ ان کو نہیں ملتے. تو وہاں عوام کو اپنے حق کی بات کرنے کے اوپر مقدمہ درج ہو گیا. تو اب یہ جو مقدمہ ہوا ہے اس میں لوگ پکڑے جائیں گے، مزید پیچھے گھر والے بھوکے مریں گے، روزگار پہلے سے کوئی نہیں ہے. تو یہ پتہ نہیں کس حد تک خوف دلانا چاہتے ہیں، اور یہ ریاست جو ہے دوسری ریاست، یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کی ریاست کے لوگوں کو آخر کتنا مجبور اور لاچار کر دے گی. یہ لوگ کب بولیں گے، بولتے بھی ہیں تو ان کے اوپر جو ہے وہ ظلم و جبر ہوتا ہے. تو حالات بڑے برے ہیں، حالات خراب ہیں. اگر شہباز شریف صاحب کو روک کے اپنے جذبات کا اظہار کرنے کے اوپر 94 افراد کے اوپر ایف آئی آر ہو سکتی ہے، یہ چیزیں ہو سکتی ہیں. اگر سابق وزیر اعظم کے اوپر 200 ایف آئی آر ہو سکتی ہے، تو عام عوام کس کھیت کی مولی ہیں؟ اس کی وجہ ری ایکشن کوئی نہیں ہے. جو ظلم ہوتا ہے، جو لتر پڑتے ہیں، کھا لیتے ہیں، خاموش ہوتے ہیں، پھر آگے چلنا شروع کر دیتے ہیں. پاکستان کے اندر ایک اور انقلابی جو ہیں وہ میدان میں آگے. آج مولانا فضل الرحمان نے بڑی اچھی بات کہی. وہ کہتے ہیں کہ بتائیں کہ یہ جو آپ گروپ بنا رہے ہیں، ہمیں سب پتہ ہے اس کے پیچھے کون ہے. یہ جو نئے انقلابی آ رہے ہیں، یہ وہی لوگ ہیں ان کے پیچھے جو ہمارے پیچھے بھی ہیں. تو اس سے ایسا کرنے سے کیا عمل ہوگا؟ تو جتنے مرضی نئے انقلابی میدان میں آ جائیں، اصل میں تو بات یہ ہے کہ
جو جس کی سپورٹ کر رہا ہے، جیسے چیزیں ہو رہی ہیں، جس کے ساتھ عوام ہوں گے وہی آگے آئے گا. تو انہیں اس بات کا بھی بڑا صدمہ اور دکھ ہے کہ نئے لوگ کیوں آ رہے ہیں. اگر آپ نے ہماری سپورٹ کرنی تھی اور ہم آپ کے ساتھ ہیں تو نئے انقلابیوں کو میدان میں لانے کی کیا ضرورت ہے. تو یہ ان کا شکوہ بھی ہے، اور دوسری طرف وہ بتانا بھی چاہ رہے ہیں کہ عوام ہمارے ساتھ ہیں، ہم طاقتور ہیں، تو لہٰذا ہماری ہی سپورٹ کیجئے. کسی نئے انقلابی کو میدان میں لانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اپنا خیال رکھیے گا، یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے گا. پھر آپ سے ملیں گے انشاءاللہ. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.